अस्सलाम वालेकुम जी। वंस अगेन आई एम हियर। तो जी आज हम कुछ बात करेंगे यूट्यूबर्स के ऊपर जो काफ़ी इन्फॉर्मेशन दे रहे होते हैं कि जी ऐसा कर लो वैसा कर लो। तो उनके बारे में मैं कुछ आपको बताना चाहूँगा। तो जी हुआ ये कि एनिमल लवर तो था ही। तो जब यूट्यूब वगैरह पे देखा कि गोट फार्मिंग के हवाले से बहुत से वो एक कैलकुलेशन बता देते हैं जी कि अगर आप 10 बकरियां पाल लें तो जी आपको इतना प्रॉफिट होगा, आप सालाना हिसाब लगा लें वगैरह वगैरह। तो जी एक बंदे ने जो हद ही कर दी, उसने कहा कि बकरियां पालें और सालाना करोड़ों कमाएं। अच्छा जी, करोड़ों कैसे कमाया जाए? तो जी उनका पहले मैं आपको पॉइंट ऑफ व्यू बता देता हूँ, फिर उसके बाद मैं आपको अपना पॉइंट ऑफ व्यू शेयर कर दूँगा। तो जी हुआ ये कि उस शख्स ने कोई 50 के एस्टिमेटली, मुझे कुछ प्रॉपर याद नहीं है, कहा कि जी आप 50 बकरियां ले लें या 100 बकरियां ले लें, कुछ इस तरह उन्होंने कहा कि जी आप एक फार्म बना लें, 4 दीवारी दे दें। उसके बाद जनाब उन्होंने कहा कि जी आप हो सके तो एक सर्वेंट रख लें। ठीक है जी, सर्वेंट भी हो गया। फिर उन्होंने कहा कि जी आपने ये डालें वो डालें एक्सेट्रा एक्सेट्रा सब। तो जनाब उसने हिसाब लगाया कि एक बच्चा 10,000 का बिकेगा। 10,000 के हिसाब से 100 को उसने जो है कोई मल्टीप्लाई किया हुआ था, या 50 को, जो भी था मुझे प्रॉपर याद नहीं है। बट उसने कहीं घूम फिर के 1 करोड़ रुपया उसको बना लिया, या 10 लाख, या ऐसा कुछ उसने एक फिगर बनाकर दे दिया यूट्यूब पे। तो जनाब मेरा अपना एक्सपीरियंस है कि गोट कभी इतना प्रॉफिट नहीं देते। ठीक है जी। अब उसने कई नस्लें बताई, टेढ़ी नस्ल बताई, फिर उसने राजनपुरी बताई। तो बहुत से एग्जाम को मिला के भी आप इतना प्रॉफिट गेन नहीं कर सकते हो। देखें जी, उसकी बहुत सी चीज़ें हैं, मैं आपको बता दूं। मेरा अपना पर्सनल एक्सपीरियंस शेयर कर रहा हूँ। किसी भी शख्स का देखो नाम भी नहीं ले रहा, ना किसी पे पॉइंट कर रहा हूँ, जस्ट कह रहा हूँ कि यूट्यूबर्स बहुत आम है कि जी ये पाल लें वो पाल लें ये पाल लें, किसी को फैक्ट एंड फिगर्स नहीं बताते। तो जी फैक्ट एंड फिगर्स ये है कि जी मैंने लिए 7 बकरियां ली मैंने। ठीक है जी। कुछ मैंने 1-2 प्रेगनेंट ली। तजर्बा करना था जी, लाजमी बात है, आखिर वहाँ से सब कुछ छोड़ छाड़ के आया, यहाँ पे काम तो करना था। तो जी उन 7 बकरियों में से एक ये छोटी सी एक बची हुई है। खैर इसका मैं आपको बताऊंगा सीन। तो जी 2 मैंने प्रेगनेंट ले ली थी, वो टेढ़ी बकरी थी। तो वो 2 टेढ़ी ले ली थी, एक देसी ले ली थी, एक ये ली थी मैंने, ये यंग थी उस टाइम, बच्ची थी, छोटी थी। तो और उसके बाद जो है जनाब 2 बकरियां मैंने जवान बकरी, जिसे आप कह सकते हो कि जिसे हम जवान कह सकते हैं, कि वो कुछ टाइम तक मेट करके वो किड्स देना शुरू हो जाएगी। तो जी जो प्रेग्नेंट वाली थी टेढ़ी नस्ल के, वो बच्चे ले लिए, 6 महीने उनको रख भी लिया। ठीक है। 6 महीने रखने के बाद उनका प्राइस आप यकीन करें मंडी में तकरीबन 7,000 6,000 ये लग रहा था। हेल्दी थे, ये नहीं कि कमज़ोर थे, हेल्दी थे। उनको बाकायदा मैंने बहुत अच्छी ट्रीट की थी। उनकी सेहत ज़िंदगी रही तो मैं आपको उसमें मेरे टिकटॉक पे हैं वो वीडियोस, तो वो मैं आपको ज़रूर शेयर करूँगा। तो खैर जो दूसरी बकरी थी देसी थी, उसके बच्चे हुए सेम 6 मंथ्स पाले। वो 2 बच्चे थे, तो टोटल 10,000 मुझे मिला इनका। हालांकि मैं बकरी से दूध भी नहीं निकालता था और उनको किड्स को फीड करवा रहा था। अच्छा जी, जब मैंने ये सीन चेक किया, फिर मैंने कहा यार इसमें तो कोई प्रॉफिट ही नहीं आ रहा। और आप यकीन जाने कि जितनी ख्वारी, ये छोटा जानवर जो है, ये बकरी वाला ना, बहुत तकलीफ़ देह है। एक तो आपने सब कुछ परचेज़ करनी है, आपने इनको खिलाना है। ठीक है। जो कॉस्ट वो मेरे भाई साहब बता रहे थे कि जी सालाना इतना मुनाफा होता है, अब यकीन करें उनको दाना देना पड़ता था। ठीक है। अभी तो फिर भी मैं माशाल्लाह आपको ये बताऊं कि मेरे पास चराईगाह थी, मैं चराने चला जाता था। तकरीबन सारा सारा दिन मैं चलाता, तकरीबन 7-8 महीने मैं बकरियां चराता रहा। तो जी बकरियों में कोई ऐसा प्रॉफिट नहीं है, सिर्फ उसमें एक किस्म में प्रॉफिट है कि एक मैं पहले अपना पर्सनल शेयर कर दूं। तो जी बकरियां भी चराई, सब कुछ किया। फिर किसी ने कहा कि यार आप जो हैं
بکریاں بھی رکھیں، ساتھ ساتھ میں آپ بکرے بھی رکھ لیں، کڈ لے لیں بکروں کے، عید پہ جی اچھے ریٹ پہ بک جائیں گے وغیرہ وغیرہ۔ تو جی بکرے لے لیے، بکرے جب لیے تو ان کو پراپر فیڈ بھی دیا، سب کچھ کیا، دانہ جوار وغیرہ وغیرہ سب کچھ میں نے پرووائڈ کیا، ایون کہ میری اپنی فصل تھی مونگ کی، مونگ دال جسے آپ کہتے ہو، ایون وہ تک کھلا دی بھائی۔ چلو جی وہ ماشاءاللہ اچھے موٹے ہو گئے، سب کچھ ہو گیا۔ اس کے بعد فردر میں آپ کو یہ بتاؤں کہ جیسی سردیاں آئیں، اب وہ تقریباً میں نے 5ویں مہینے لی تھے بکرے جو تھے، 5th منتھ، پچھلے سال کی بات بتا رہا ہوں، 2020 کی۔ تو جی وہاں پہ 5ویں مہینے میں نے لیے، ان کو پالا، ان کو دانہ دیا، سب کچھ کیا۔ جیسی سردیاں آئیں تو جی یہاں پہ ابھی میں آپ کو آئی تھنک کیمرہ بیک ہو سکے تو میں آپ کو دکھاؤں، نہیں کیمرہ بیک نہیں ہو سکتا، خیر میں آپ کو یوں دکھا دیتا ہوں کہ یہاں پہ ساری طرف جو نا آبادی ہو گئی۔ جب آبادی ہو گئی، یہ دیکھیں نا کھلی بھی رکھی ہوئی تھی کہ ان کو یہیں پہ فیڈ کرتا تھا۔ جب سردیاں آئیں تو جی یہ آپ دیکھ سکتے ہیں کہ یہ بیر ہوتی ہے، بیر کھلایا جاتا ہے ان کو، اور سب کچھ زمیندار کے لیے نا کلوز ہو جاتا ہے سردیوں میں، کیونکہ ہر زمیندار کچھ اگائے یا نہ اگائے گندم تو وہ لازمی ہی اگائے گا۔ تو جی گندم اگائی، اب رستے بند ہو گئے، جانور کھڑے ہو گئے، باہر سے ان کو ٹوکا بھی دے رہا تھا، سب کچھ دے رہا تھا، لیکن وہ ہیلتھ مزید گراتے رہے، کیونکہ جب ایک جانور چلتا پھرتا ہوا ہو، جو ریوڑ کا ہو، وہ اچانک آپ اس کو باندھ دو اور پھر اس کو اللہ کرے آپ سونا بھی کھلا دو نا، وہ فیٹنگ میں نہیں آتا۔ ڈیوارمنگ بھی کی بھائی، ایسا کوئی ایکسپیرینس نہیں کہ میں نے ان کے پروسیجر پہ نہیں چلا، ڈیوارمنگ بھی کی۔ اور دوسری بات آپ کو بتاؤں، اس کے ہیلتھ کے حوالے سے جو وائرسز کے خلاف، صحت کے خلاف جو انجیکشنز ہوتے تھے ویکلی، کچھ ویکلی تھے، کچھ منتھ میں آ جاتے تھے، یہاں پہ سرکاری والے آ جاتے تھے، سرکاری اسپتال والے وہ لگا کے چلے جاتے تھے، اور باقاعدہ پھر ان کی ایک دوا آتی تھی کیڑے وغیرہ کے جسم پہ جب ہو جاتے ہیں تو وہ بھی ٹریٹ کرتا رہا، پر کوئی پروفٹ نہیں۔ تو بھائی یہ بکری والا جو سین ہے نا، یہ صرف اس بندے کے لیے ٹھیک ہے جس کا 24 آور صرف بکری کے ساتھ ہو، ٹھیک ہے، وہ فردر کوئی کام نہیں کرے، یہ آپ مانیں یا نہ مانیں۔ اب ہمارے علاقے میں آپ کسی بھی چرواہے کے پاس چلے جائیں، آپ ان سے یہی پوچھ لیں کہ جی آپ کا مین کام کیا ہے، کیا بکری کے علاوہ کوئی دوسرا کام کر سکتے ہو؟ تو جناب وہ کہے گا کہ میں نہیں کر سکتا۔ آپ پرسنلی آپ پوچھ سکتے ہیں، کسی سے بھی پوچھ سکتے ہیں۔ تو جناب یہ ہمارے اکثر آپ نے دیکھے ہوں گے پٹھان برادران جو ہوتے ہیں 100 200 300 بکریاں لے کے گھوم رہے ہوتے ہیں ریوڑ میں، ایک جگہ سے دوسری جگہ تیسری جگہ۔ آپ ان سے کبھی پوچھ لینا، بولو یار کیا آپ کوئی دوسرا کام کر سکتے ہو؟ وہ کہے گا نہیں۔ اور آپ اس سے پوچھو کہ آپ کی انکم کیا ہے، کیا آپ کیا اپنا جو روزگار ہے وہ آپ کیسے چلا رہے ہو؟ تو یقیناً آپ کو جواب یہی ملے گا کہ جناب جب ہمیں ضرورت ہوتی ہے تو ہم 1-2 بکری کا بچہ بیچ دیتے ہیں یا بکری بیچ دیتے ہیں، ایکسیکٹرا ایکسیکٹرا اینڈ آل، آپ کو یہی بتائے گا۔ اور اس کے پاس انکم کا پروسیجر اور کچھ بھی نہیں ہے کہ وہ اپنا ایک جانور بیچ دے اور اپنی ضرورت پوری کر لے۔ اور فارم میں یقین جانیں آپ کو ایک بکری بیچ کے اپنی ضروریات پوری کرنے کے لیے تو آپ کو کوئی پروفٹ نہیں ہے۔ اب بکری پالن کا سین میرے پاس جو اس کا حل نکلا ہے وہ بہت پیارا حل ہے، اس میں بچت بھی ٹھیک ہے، اور جیسے آپ کہتے ہو نا کہ خواری ہو گئی، اتنا ملا نہیں، تو اس میں وہ ٹھیک رہتا ہے۔ آپ پتہ کیا کریں گے، آپ ایک اچھے نسل کے تیار بکرا دوندہ بکرا لیں گے جی، چاہے آپ فارم میں بنا لیں، چاہے آپ کہیں اپنے گھر میں چھت پہ کہیں پہ بھی آپ رکھ سکتے ہیں۔ تو جی اس کو آپ نے آلریڈی دوندہ لینا ہے، عید سے رمضان کے ٹائم میں آپ لینا ہے، یا جیسی رمضان اینڈ ہو رہا ہے آپ وہ پرچیز کر لیں۔ پرچیز کرنے کے بعد جناب آپ نے ایک آپ کے کہیں بھی جہاں پہ جانوروں کا ویٹ والا ہوتا ہے، آپ اس کے پاس چلے جائیں، اس سے آپ ونڈا لے لیں، ٹھیک ہے، فیٹننگ ونڈا جو ہوتا ہے، فیٹننگ ونڈا دے دیں، کھل لے لیں، وہ بہت سی چیزیں ہیں، وہ کبھی تفصیل میں آپ کو مزید دوسری ویڈیو میں بتا دوں گا، لیکن ابھی جو مین ٹاپک ہے ہم اس پہ رہیں گے۔ اب وہ لے لیں، ٹھیک ہے، آپ اس کو تقریباً 40 ڈیز میں یا 60 ڈیز میں آپ اس کو انشاءاللہ فربا کر لیں گے۔ اور آپ نے جب جانور چوز کرنا ہے وہ آلریڈی آپ نے تھوڑا تندرست بکرا آپ نے دیکھنا، اس کی ہائٹ، ویٹ، لینتھ
کان سینگ سب آپ نے دیکھنے ہیں اس کے. اور جی عید پہ دوندا چوگے میں کوئی فرق نہیں ہوتا, بک جاتا ہے. یہ کام میں بھی کر چکا ہوں. عید پہ میں نے بہت سے سیل کیے ہیں. ایون کوئٹہ منڈی میں میں رہا ہوں, پنجاب کی منڈی میں رہا ہوں, میں نے سیل کیے ہیں. تو پرائس آپ یقین جانیں عام روٹین میں وہ بہت اچھا بک جاتا ہے. اور بکتا کیا ہے, یاد رکھیے گا, آپ کا جانور کی فیٹنگ بکے گی. جتنا آپ کا جانور فیٹ ہوگا, اللہ کرے اس کا رنگ کوئی بھی ہو, وہ کالا سیاہ کیوں نہ ہو, ہاں فرق کرتا ہے کہ تھوڑا سا خوبصورت ہو. وہ یقین جانا وہ چند لوگ ہوتے ہیں جو خوبصورتی کو دیکھتے ہیں. باقی جو مڈل کلاس دیکھ لیں, امیر بھی دیکھ لیں, وہ یقین جانیں وہ جانور کی فیٹنگ کو, میٹ کو, صرف ان کو دیکھے گا کہ کتنا موٹا ہے, اس میں کتنا وزن آ رہا ہے, ایکسیٹرا ایکسیٹرا. کیونکہ فرسٹ ٹائمر نہیں ہے وہ ہمیشہ بکرے عید پہ چلو صحیح, جیسے بھی صحیح وہ لیتے ہیں, تو ان کو پتہ ہے. تو اس میں بہتر چیز آپ کے پاس یہی آپشن ہے کہ آپ کا جانور فیٹ ہو. اس میں اگر آپ رنگ کی چوائس کریں تو آپ پیور بلیک لے لیں, پیور وائٹ لے لیں, اس میں کوئی بھی آپ لے سکتے ہیں, اس میں کوئی ایشو نہیں ہے. جسٹ آپ کو میں کہہ رہا ہوں اس کی ہڈی بڑی ہو کمر پہ, ٹھیک ہے, پاؤں کی ہڈی اچھی ہو, گردن اچھی ہو, اور کوشش کریں کہ سینگ نہ ہوں ان کے. کیونکہ زیادہ تر میرا اپنا ایکسپیرینس ہے کہ سینگ والے کو کچھ لوگ خاص پسند نہیں کرتے. سینگ ہوں تو چھوٹے ہوں, یا تو بہتر ہے کہ سینگ نہ ہو, تو وہ بہت اچھی قیمت پہ بک جاتا ہے. تو فارم کریں تو آپ اس میں یہی بکرے رکھیں, عید پروسیجر کریں. اگر آپ کو میری بات پہ یقین نہیں آتا تو آپ کراچی کا کوئی بھی کیٹل فارم یوٹیوب پہ سرچ کر لیں. ان کا ہمیشہ کا پروسیس یہی ہے کہ وہ صرف اور صرف عید پر اپنے کیٹلز بیچتے ہیں. چاہے آپ کیٹل پالیں, بکرے پالیں, آپ کو عید پہ ہی منافع دیں گے. اور یہ جو گوٹ فارمنگ کا پروسیجر ہے نا, یہ صرف ہمارے جو دبئی والے بھائی صاحب بیٹھے ہوئے شیخ لوگ, ٹھیک ہے نا, ان کے پاس جناب میٹ امپورٹ ہوتا ہے, ٹھیک ہے, ایکسپورٹ کرتے ہیں وہ دوسرے ملکوں سے. تو ان کے پاس میٹ کے وسائل نہیں ہیں, تو ان لوگوں کے لیے وہ فارم بہت ضروری ہے جہاں پہ ایک چیز ہے ہی نہیں, ٹھیک ہے. ان کے پاس وہ نسلیں نہیں ہیں, وہ باہر سے اچھی نسل لے کر آتے ہیں. اور یقین جانے ہمارے اس گاؤں میں بہت سے لوگ ایسے ہیں جو سعودی میں بیٹھے ہوئے ہیں, جو صرف ان کے بکریوں کی خدمت کر رہے ہیں. اور یقین جانے وہ بھی یہی کہتے ہیں کہ جی میٹ کے لیے وہ یوز کرتے ہیں کہ بھئی ہمارا اگر جو بھی بکری ہے, بکرا ہے, تھوڑا فیٹ ہو جائے تو وہ میٹ کے اوپر سیل کر دیتے ہیں. اور کچھ نسل کے حساب سے بھی بک رہا ہوتا ہے, ان کی تو اپنی نیلامیاں چل رہی ہوتی ہیں. ہم وہاں پہ ہم ان کے ساتھ کوئی مقابلہ نہیں, ہم نے اپنی پاکستانی روٹین کو دیکھنا ہے جی. ہماری پاکستانی روٹین میں آپ کو ایک صاف سے الفاظ بتا دوں, کبھی بھی فیٹنگ کر کے آپ گوٹ منڈی میں عام روٹین میں بیچیں گے تو آپ کو کوئی قیمت نہیں ملے گی, یاد رکھیے گا, آپ کی محنت نہیں ملے گی. آ جاؤ اجاز بھائی, کیوں چھپ چھپ کے دیکھ رہے ہو. خیر, آپ کو اس روٹین میں آپ کو نہیں ملے گی. عید پہ جو ہے صرف عید پہ ٹھیک ہے, چاہے آپ 20 پالیں 25 پالیں, وہ انشاءاللہ آپ کے سالانہ جو حساب ہے وہ آپ کو پورا کر دے گا. یہ میں کہہ سکتا ہوں, سالانہ حساب آپ کو بہت اچھا پڑ جائے گا. اور رہی بات کیٹل کی, کیٹل میں بھی سیم پروسیجر ہے. آپ 4 مہینے پال لیں, اس کو 3 مہینے پال لیں, سیم اس کو فیٹ پہ رکھیں آپ. اس کی بھی انشاءاللہ میں آپ کو مزید ویڈیو پہ بتاتا رہوں گا. بٹ بار بار میں یہی کہوں گا کہ جی گوٹ فارمنگ ہمارے پاکستانیوں کے لیے نہیں ہے, ہمیں اس میں کوئی فائدہ نہیں ہے. جو ہمارا میٹ پروسیجر ہے وہ سارا افغانستان سے جانور آتا ہے, وہ جسے آپ پہاڑی بکرا کہتے ہیں, جنگلی بکرا آپ کہتے ہیں. تو ہمارے پورے پاکستان میں اسی کا میٹ یوز ہوتا ہے, چاہے وہ پنجاب ہو, خیبر پختونخوا ہو, جو بھی ہو, سارا افغانستان کا جانور آتا ہے. ایون شیپ بھی افغانستان سے آتی ہے, جسے آپ شنواری کہہ دیتے ہو, ترکی کہہ لیتے ہو, جو بھی کہہ لیتے ہو, وہ ساری افغانستان سے آتی ہے. ہمارے پاس جناب یہاں ایسی جڑی بوٹیاں نہیں ہیں کہ ان کو کھلایا جائے. ہمارے پاس وہ ایک گھاس آتا ہے جو اکثر جنگلی گھاس جسے ہم کہتے ہیں, تو وہی ہمارے پاس ہے, تو ہم وہی چرا سکتے ہیں. افغانستان کے پہاڑوں پہ وہ چل رہے ہوتے ہیں. خیر, وہ میٹ یہاں پہ سستا بھی مل جاتا ہے, جو قصاب ہوتے ہیں یا جو فیکٹری والے ہوتے ہیں وہ لے لیتے ہیں. اور یقین کریں اس میں کوئی فائدہ نہیں ہے گوٹ فارمنگ میں, کہ اگر اس میں فیمیل آ گئی تو آپ فیمیل کا کیا کریں گے, پھر مزید اس سے نسل لیں گے. اب یہاں پہ نسلیں تو چل ہی نہیں رہی, ٹھیک ہے. ہمارے پاس کوئی اسپیشل گوٹ نہیں ہے. اگر کوئی کہتا ہے کہ جی راجن پوری بہت اسپیشل ہے, بھائی عام سی بات ہے, لے آؤ 15,000 11,000 میں آپ کو لے دوں گا یار, اٹس ناٹ اے پرائز. 11-12 ہزار کیا چیز ہے. عام کیٹل میں ابھی آپ کو بتاؤں, برہمن دیکھ لو, ساہیوال دیکھ لو, بڑا فرق آ رہا ہے پرائس میں. چولستانی دیکھ لو, اس میں فرق آ رہا ہے. لیکن گوٹ میں کیا فرق ہے یار, ایک 20-30 ہزار روپے کا ٹوٹل بکرا ہے, ٹھیک ہے. اس میں کوئی خصوصیات ایسی نہیں ہے. ہاں پھر آپ سندھ سائڈ پر آ جاؤ,
वो हमारे पास कमोरिया की, जी कमोरिया की 30 लाख की बिक रही है। यार बिके 30 लाख की, आप फार्मिंग कर भी लें, उसमें कोई और गुलाबी हैं, वो हमारे बुज़ुर्ग हैं जी, मंगल बुक्टी साहब, उनसे भी हमारा कांटेक्ट हुआ था। पर्सनली मेरा नहीं हुआ लेकिन कांटेक्ट हुआ था उनके साथ। तो जी 30-30 लाख की बकरियां बेच रहे हैं। आप यकीन करें 30 लाख में आप एक छोटी डेयरी खोल सकते हैं। वो मेरी नज़र में सबसे बड़ा बेवकूफ़ होगा जो वो उस गोट फार्मिंग पे जाएगा। ठीक है, छतों पे रखे हुए हैं, ये कर रहे हैं, वो कर रहे हैं, नहीं भाई, हमारे पाकिस्तानियों का काम नहीं है गोट फार्मिंग। गोट फार्मिंग चार दीवारी में हो ही नहीं सकती, जो साफ सी बात है। कोई ये बात किसी को नहीं बताता, जस्ट यूट्यूब पे चंद लाइक्स लेने के लिए जी गोट में ये कर लें, वो कर लें, जी हाजमा ख़राब हो गया जी, फिर वो कहते हैं जी मुंह खुर हो गया वगैरह वगैरह। तो जनाब लीव इट। उससे अच्छा है कि जी सीरियसली आप किसी चिप्स की दुकान खोल लें उन पैसों में, वो फिर भी बेहतर है। और यकीन करें पाकिस्तान में चिप्स सबसे आला और सबसे बहुत ज़्यादा बिकने वाला प्रोडक्ट है। स्ट्रीट में रेडी पे देख लें वो भी बिक रहा है, दुकान पे देख लें वो भी बिक रहा है, 10 रुपये का बेचें भी बिक रहा है। बट गोट फार्मिंग इज़ नॉट फॉर अस। हमारे पास गोट फार्मर्स नहीं, हमारे पास चरहावे बहुत हैं, चाहे वो पंजाब हो, सिंध हो, बलूचिस्तान हो, सब जगह पे। और मेन हमारा पॉइंट ये है कि हमारे पास गोश्त की किल्लत नहीं है। कोई माने या ना माने, जब तक अफगानिस्तान का बॉर्डर खुला हुआ है हमारे पास कोई किल्लत नहीं है जनाब। हाँ, जब किल्लत होगी, जब अफगानिस्तान का बॉर्डर कम्प्लीटली बंद हो जाए, फिर हमारे पास ऑप्शंस आएंगे। बट राइट नाउ हमें किसी चीज़ की ज़रूरत नहीं है जनाब, बकरे बहुत हैं। और आप यकीन करें या ना करें, मेरा पर्सनल एक्सपीरियंस है, एक ज़माना था जब आपके अफगानी भाई पहाड़ी जंगली बकरे लेकर आते थे। आपको मैं पर्सनल एक्सपीरियंस बता रहा हूँ, आप बलूचिस्तान चले जाएं मेरे साथ, मैं आपको वही पहाड़ी जो देसी बकरे हमारे पास जो नस्ल में थे, और यकीन करें उनसे ऊंचे बकरे, उनसे मोटे बकरे अफ़गानिस्तान से यहाँ पर आते हैं ईद के टाइम में, और आपको पता तक नहीं चलता कि जी ये अफ़गानी है या देसी है। देखे ना जी, यहीं पे तो अब गड़बड़ हो जाती है ना। अब यहाँ पे एक बंदे ने मेहनतें की हुई हैं जी, राजनपुरी है जी, कामोरा है वगैरह वगैरह। हाँ जनाब, वहाँ पे जो यहाँ से जो वो नस्ल ले गए हैं, उन्होंने अपनी ब्रीडिंग्स करवाई हैं, उन्होंने अपने आप को बेहतर किया है। उन्होंने अपने जंगली को देसी में कन्वर्ट किया, जिसमें शॉर्ट हेयर्स आ जाते हैं। जंगली और देसी में फ़िलहाल इतना फ़र्क आ रहा है, लेंथ में बड़ा हो रहा है, शॉर्ट हेयर में आ रहे हैं, सिंग नहीं है। तो जी अफगानिस्तान इज़ गेटिंग मोर मनी फ्रॉम अस। तो पाकिस्तान जो है ऐसे फ़िलहाल गोट फार्मिंग के धंधों में ना पड़े, और यूट्यूबर से आप एहतियात करें। उनको सिर्फ़ और सिर्फ अपने सब्सक्राइबर से ताल्लुक़ है। और देख लें, आपको मैं जीता जागता सबूत हूँ। इतनी बड़ी वीडियो, इतनी लंबी वीडियो इन्फॉर्मेशन के लिए भी दी, और क्या है कि अपने चैनल को बढ़ाने के लिए भी वीडियो बनाई, और थर्डली कि जी इन्फॉर्मेशन भी आ जाएगी लोगों को, थोड़ा सा उनको अकल मिले। शायद कोई मेरी वीडियो देख ले, उसको पता चले कि भाईजान गोट फार्मिंग की तरफ ना जाएं। आपकी बड़ी मेहरबानी, अपना पैसा ज़ाया ना करें। उससे अच्छा है कि आप एक चिप्स की दुकान खोल लें। तो जी अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा। इंशाल्लाह नेक्स्ट वीडियो में हम आपको अपने इसके बारे में बताएंगे कि बीफ का क्या निज़ाम चल रहा है, और हमने कैटल्स क्यों रखे हुए हैं। तो इंशाल्लाह हमेशा आपको अच्छी अच्छी वीडियोस से मैं आपको आगाह करूँगा। तो प्लीज़ लाइक करें, सब्सक्राइब करें, और प्लीज़ शेयर करें। जो आपके दोस्त गोट फार्मिंग का शौक़ रखते हैं, अगर उनको कोई भी इशू है, ज़रा मुझसे मैं अपना नंबर भी दे दूँगा, कांटेक्ट कर सकते हैं, मैं उनको सब क्लियर कर दूँगा। मेरा पर्सनल 2 साल का एक्सपीरियंस है इसमें, ठीक है ना जी। तो और हाँ, लास्ट में आपको अपनी बकरी के बारे में बता चलूँ। ये छोटी थी तो ये रह गई, मुझे अच्छी लगती है, प्यारी लगती है, इसलिए मैंने इसको रखा हुआ है, वरना मैंने बाकी सब सेल कर दिए थे, उसमें प्रॉफिट ही नहीं था भाई। तो आप प्लीज़, अगर आपको कोई क्वेश्चन हो तो प्लीज़ कमेंट करें, आपको अपना नंबर भी दे दूँगा, हम कॉन्टैक्ट पे बात कर सकते हैं। आई विल क्लियर यू इंशाल्लाह। तो अपना बहुत सारा ख्याल रखें, मुझे इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफ़िज़।